پہلے ہی سے کر رہے ہیں، صرف اس کی یاد دہانی ہے۔ یعنی کلمہ شہادت جو ہمارے دین کی جڑ بنیاد ہے، اس وقت شعوری طور پر اسے اپنے دل میں ہم زبان سے بھی دہرائیں گے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر استغفار، توبہ، اے اللہ اب تک جو خطا ہوئی ہے بخش دے، آئندہ کے لیے توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ توبتن نصوحا۔ یہ کلمہ شہادت، یہ استغفار، یہ توبہ مسلمان کرتا ہی ہے، لہذا یہ گویا کہ اسی کو آپ اس وقت ذرا شعوری طور پر اپنے ذہن میں تازہ کر لیں گے، زبان سے ادا کریں گے۔ دوسرا عہد ہے اللہ کے ساتھ، انی واحد اللہ، میں اللہ سے عہد کرتا ہوں، یہ مجھ سے نہیں اللہ سے عہد ہے۔ وہ کیا ہے؟ ان احجر کل ما یکرہ، ہر اس چیز کو چھوڑ دوں گا جو اسے ناپسند ہے، وہ اجاہد فی سبیل ہی جوہد استطاعت، اور اس کی راہ میں جہاد کروں گا اپنے مقدور بھر، یعنی انفق مالی، اپنا مال بھی خرچ کروں گا، وہ ابذل نفسی، اپنی جان بھی کھپاؤں گا، لاقامت دین ہی، اس کے دین کو قائم کرنے کے لیے، وہ الاء کلمت ہی، اس کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے۔ یہ اللہ سے عہد ہے، تن من دھن لگانا ہے، اس کا اجر و ثواب اللہ نے آپ کو دینا ہے، لیکن اس جد و جہد کے لیے، ولے اجل ذالک ابایعک، اب یہ تیسرا حصہ ہے، آپ مجھ سے بیعت کر رہے ہیں کہ اس مقصد کی خاطر، الاء کلمۃ اللہ کی جد و جہد، اقامت دین کی جد و جہد کے لیے میں آپ سے بیعت کر رہا ہوں۔ اس میں کیا ہے؟ علی السمع والطاعۃ فی المعروف، آپ کا ہر حکم سنوں گا اور مانوں گا، بشرطے کہ شریعت کے خلاف نہ ہو، لیکن شریعت کے دائرے میں ہے تو فی العسر والیسر، چاہے مشکل ہو چاہے آسان، والمنشط والمکر ہے، چاہے طبیعت آمادہ ہو چاہے اپنی طبیعت پر جبر کرنا پڑے، وعلی اثرت علیہ، چاہے مجھ پر دوسروں کو ترجیح دے دی جائے، وعلی اللہ نازل امرہ لہ، جن کو آپ ذمہ دار بنائیں گے، امیر بنا دیں گے مقامی حلقے کا، ان سے جھگڑوں گا نہیں، ان کی اطاعت کروں گا، لیکن واقول حق بالحق اینما کنتو، جو بھی حق بات ہوگی ہر جگہ جہاں بھی ہوگا کہوں گا، لا خوف فی اللہ لومت لائم، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کے خوف سے اپنی زبان بند نہیں کروں گا۔ یہ ہے وہ بیعت جو آپ مجھ سے کریں گے۔ اب بسم اللہ کریں اور میرے ساتھ ان الفاظ کو دہراتے جائیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ بلند آواز سے کہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه توبه نصوحا، اني واهد الله ان اهجر کل ما یکرہ واجاہد فی سبیلہ جہد استطاعتی وانفق مالی وابذل نفسی لاقامت دینہ وایلاء کلمتہ ولاجل ذالک ابایعک علی السمع والطاعت فی المعروف فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلى اثرۃ علی وعلى اللہ انازع الامر اہلہ وعلى ان لا وعلى نقول بالحق اینما کنت لا خاف فی اللہ لومۃ لائم۔ میں نے آپ کی یہ بیعت قبول کی، اللہ تعالیٰ آپ کو اس پر پورا کرنے اور اس کے اوپر کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، اللہم وفقنا لما تحب و ترضا، اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك،
اللہم الف بین قلوبنا واجعلنا عبادک اخوانا، اللہم اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم